مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعا کو کسدا ہے. جہاں اچھا لگے صرف آہا نہیں تو آپ تالی والی بھی ایک آدھ بار بجا سکتے ہیں. مہمان بن کے کھائیے نقصان نہیں ہے, مہمان کو کھلانا کوئی آسان نہیں ہے. میری تو رسوئی پہ یہ اللہ کا کرم ہے, دو روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے. میری تو رسوئی پہ یہ اللہ کا کرم ہے, دو روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے. آئیے مہمان کے حضور سے چل کر اب میزبان تک پہنچتا ہے دلخیرآبادی. اور میزبان وہ میزبان ہے جو آپ کے علاقے سے نکل کر ہندوستان کے بہت سارے صوبوں میں آپ کے سیمانچل کی نمائندگی وہ بندہ کرتا ہے. کبھی دلی میں پڑھتا ہے تو سیمانچل کا نام روشن ہوتا ہے, کبھی لکھنؤ کی سرزمین پر وہ پڑھتا ہے تو آپ کے سیمانچل کا نام روشن کرتا ہے. وہ نام روشن کون کرتا ہے؟ میری مراد جناب ابرار دانش سے ہے. تالیوں کی گڑگڑاہٹ میں اس نوجوان شاعر کا استقبال کریں. چار مصرے میں اپنے آپ کے حضور پہنچاتا ہوں کہ آنکھ سے آنکھ ملانے کا ہنر رکھتے ہیں. نوجوانوں سوالیے گا کہ آنکھ سے آنکھ ملانے کا ہنر رکھتے ہیں, آگ نفرت کی بجھانے کا ہنر رکھتے ہیں. ارے ہاتھ میں صبر کا دامن ہے ہمارے, ورنہ بستیاں ہم بھی جلانے کا ہنر رکھتے ہیں. ہاتھ میں صبر کا دامن ہے ہمارے, ورنہ بستیاں ہم بھی جلانے کا ہنر رکھتے ہیں. یہ وہ ہنر والا شاعر ہے جس کے اشعار میں کبھی چنگاری آپ کو نظر آئے گی, کبھی شبنم نظر آئے گی. اب آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ کو شولا پسند ہے, چنگاری پسند ہے یا شبنم پسند ہے.